बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, ममनुआ फंडिंग केस का जो फ़ैसला है वो आ चुका है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें हैं जो कि ख़ास तौर पर मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी चल रही हैं और कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं कि शायद इमरान खान साहब ने जो बयान हल्फी दिया है वो झूठा साबित हुआ है। इलेक्शन कमीशन ने उसे झूठा या गलत करार दिया है और आर्टिकल 263 के तहत इमरान खान साहब की जो नाअहली है उसका रास्ता खुल गया है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक तो इसके में असल जो इस फैसले में चीज़ें हुई हैं, अभी तक जो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंची होगी वो बहुत ज़्यादा जो है वो घुमा फिरा कर है। असल में ये फैसला जो है वो है क्या, इमरान खान साहब की ये फतह है ये फैसला। और इस फैसले के बाद जो पीडीएम जमातें हैं, इन जमातों के पास अगर कोई कार्ड रह भी गया था, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि ये एक आखिरी कार्ड ही था पीडीएम जमातों के पास जिसको उन्होंने इस्तेमाल करना था, ये कार्ड भी उनका फारिग हो चुका है। और दूसरे नंबर पर एक बयानिया बनाने की कोशिश की गई है इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ और इस वक्त उसी प्लान के ऊपर इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। ये सारी जो चीज़ें आज के इस व्लॉग में मैं आपके सामने एक्सपोज करके रखने जा रहा हूँ कि ये सारा प्लान था क्या, ये जो सामने फैसला आया और फिर फैसले के बाद जिस तरीके से चीज़ें पोर्ट्रे की जा रही हैं, असल में यहाँ पर मामला है क्या और होना कुछ भी नहीं है। इस केस के फैसले के बाद इमरान खान साहब जो हैं वो मज़ीद क्लियर होकर सामने आए हैं। ये सारी तफसीलात आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो नाज़रीन, ये जो फैसला है इसमें एक अहम पॉइंट जो मैं आपको बताता चलूँ कि कहा यह जा रहा है कि इमरान खान जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है, इसके बाद कहा यह जा रहा है कि इमरान खान साहब ने गलत बयानी की और गलत बयानी करने से उन्होंने एक गलत हलफनामा जो है वो इलेक्शन कमीशन के अंदर जमा जो है वो करवाया है। और चूँकि वो हलफनामा या बयान हल्फी वो गलत इमरान खान साहब ने जमा करवाया है, इसलिए एक जो है वो आर्टिकल 62, 63 या जो नाअहली का रास्ता है वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ खुल गया है। लेकिन ऐसा नहीं है। असल में ये जो गलत बयान हल्फी या झूठा बयान हल्फी के हवाले से चीज़ें या तफसीलात सामने आ रही हैं, ये असल में बयान हल्फी नहीं है, ये एक सर्टिफिकेट है। और इसमें मैं आपको बताता चलूँ, कानूनी जो माहिरीन हैं उनका भी यही कहना है कि ये इमरान खान साहब की जानिब से एक सर्टिफिकेट दिया गया था और उसमें जो ये फंडिंग की जो तफसीलात थी वो दी गई थी और उसमें ये भी कहा गया था कि जो मुझे मालूम है, यानी कि इमरान खान साहब की मालूमात के मुताबिक जो ये फंडिंग है उसकी जो डिटेल्स थी वो दी गई थी। तो एक तो ये चीज़ के सर्टिफिकेट और बयान हल्फी या जो एफिडेविट है, इन चीज़ों में फ़र्क होता है। एफिडेविट या बयान हल्फी जो है वो तो आप बिल्कुल हल्फिया अपना बयान दे रहे होते हैं कि मैं हल्फिया बयान देता हूं कि ये जो तमाम तर चीज़ें हैं ये दुरुस्त हैं, लेकिन सर्टिफिकेट ये चीज़ नहीं होता। उसमें जस्ट आप एक इंफॉर्मेशन जो है वो शेयर कर देते हैं। तो इसलिए अगर आप तक जो कि इस वक्त टीवी पर अगर चल भी रही होंगी या वैसे भी आप तक अगर सोशल मीडिया के थ्रू ये चीज़ें चल रही हैं कि 62, 63 इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ लगेगा और उनको नाअहल कर दिया जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। बल्कि इस केस के बाद इमरान खान साहब मज़ीद क्लियर हो गए हैं। फैसले में मज़ीद ये चीज़ की गई है कि नोटिस जारी किया गया है और ये कहा गया है कि क्यों ना आपकी ममनुआ फंडिंग को ज़ब्त कर लिया जाए। यानी कि ममनुआ फंडिंग ज़ब्त भी नहीं हुई, सिर्फ ये सवाल उठाया गया है कि क्यों ना ज़ब्त कर लिया जाए और नोटिस दिया गया कि आप इस मामले के ऊपर आकर जवाब दें। और इसमें जब इमरान खान साहब की जानिब से जवाब दिया जाएगा इलेक्शन कमीशन में, तो ज़्यादा से ज़्यादा ये चीज़ हो सकती है कि वो ममनुआ फंडिंग ज़ब्त हो सकती है। और इसमें मैं आपको ये भी डिफरेंस बताता चलूँ कि ये भी एक बयानिया बनाने के लिए फ़ौरन फंडिंग और ममनुआ फंडिंग ये दो मुख्तलिफ अल्फाज हैं। फ़ौरन फंडिंग कुछ और चीज़ है और ममनुआ फंडिंग कुछ और चीज़ है। और इस महाज के ऊपर भी इमरान खान साहब को इलेक्शन कमीशन में पहले भी कामयाबी हुई थी और इमरान खान साहब ने जब इस चीज़ के ऊपर एतराज़ जब पीटीआई की जानिब से किया गया तो इलेक्शन कमीशन ने ख़ुद जो है वो इस सारे जो केस है जिसको शुरू से लेकर 8 साल ये केस चलता रहा, तो 7 साल 7.5 साल इसको फ़ौरन फंडिंग कहा जाता रहा। लेकिन लास्ट जो कुछ समातें हुई उसमें इलेक्शन कमीशन ने खुद ये करार दिया था कि ये फ़ौरन फंडिंग का मामला नहीं है, ये बल्कि ममनुआ फंडिंग का मामला है। तो ज़्यादा से ज़्यादा जब ये नोटिस पर जवाब दिया जाएगा, कुछ भी मसला होता है तो ये फंडिंग ज़ब्त हो जाएगी। लेकिन इस केस के फैसले से पहले ही
کچھ چیزیں جو ہیں وہ مختلف پلیٹ فارمز کے ذریعے سے ایک بیانیہ بنائے جانے کی کوشش کی جاتی رہی اور یہ کہا جاتا رہا کہ شاید عمران خان صاحب کی نااہلی ہو جائے اس کیس کے فیصلے کے بعد، یا شاید عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے، انتخابی نشان جو عمران خان صاحب کا بیٹ کا ہے وہ ان سے لے لیا جائے، یا پیسے جو ہے وہ ضبط کر لیے جائیں۔ تو یہ چیزیں جو ہے وہ پروپیگیٹ کی جاتی رہیں اور اس طرح کے جو اندازے کہہ لیں یہ جو ہے وہ لوگوں کے اندر پھیلایا جاتا رہا۔ لیکن یہ جو فیصلہ ہے، پھر فیصلے کے بعد بھی جو غلط بیان حلفی یا ایفیڈیوٹ جھوٹا قرار دینے کے حوالے سے جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اس میں میں نے آپ کو بتایا کہ قانونی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ یہ جھوٹا بیان حلفی یا غلط ایفیڈیوٹ اصل میں معاملہ نہیں ہے، یہ ایک سرٹیفکیٹ کا، اور یہ سرٹیفکیٹ کے اوپر آپ کہہ سکتے ہیں، تو اس میں کوئی غلط بیانی یا جھوٹا بیان حلفی والا معاملہ اور جو 62 63 والا معاملہ ہے وہ بالکل بھی نہیں ہے۔ اب ناظرین جو پلاننگ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اصل میں یہ کی جا رہی ہے پوائنٹ سکورنگ، اور اس فیصلے کے بعد کچھ دن تک یہ ہو سکتا ہے کہ اپوزیشن جماعتیں پوائنٹ سکورنگ کرتی رہیں، اور اس سے زیادہ اس فیصلے کے اوپر کچھ نہیں ہو سکتا، اور اس پوائنٹ سکورنگ کا آغاز بھی کیا جا چکا ہے۔ ٹی وی کے اوپر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی جانب سے میرے خیال سے 2-3 رہنماؤں نے ابھی تک پریس کانفرنس کر لی ہے، اور اس پریس کانفرنس میں اس فیصلے کو اس طرح سے دکھایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے بڑی کوئی فنڈنگ جو ہے وہ غلط لی، اپنا جھوٹا بیان حلفی لیا ہے، اس لیے عمران خان صاحب کو نااہل کیا جائے، کیونکہ نواز شریف کو تو ایک اپنے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے معاملے پر نااہل کیا گیا تھا، تو عمران خان صاحب نے تو یہ فنڈنگ لی ہے تو اس لیے ان کو نااہل کیا جائے، اور یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے، اور یہ اس وجہ سے بنایا جا رہا ہے کیونکہ پی ڈی ایم جماعتوں کے پاس اور کوئی بیانیہ نہیں ہے بنانے کے لیے۔ انہوں نے جتنی بھی کوششیں کی ہیں عمران خان صاحب کے خلاف، انہوں نے پہلے جو توشہ خانہ والا معاملہ لے کر آئے ان کے خلاف گرفتاری کے حوالے سے ان کی جانب سے بھرپور کوششیں کی گئیں، کچھ ملا نہیں۔ کرپشن کے حوالے سے جو کیسز تھے عمران خان صاحب کے خلاف ڈھونڈنے کا کہا گیا، اداروں کے اوپر دباؤ ڈالا گیا کہ ڈھونڈیں، لیکن کسی طرح سے بھی کوئی چیز نہیں ملی، اور نہ ملنے کی وجہ سے پی ڈی ایم عوام میں اپنا بیانیہ نہیں بنا پا رہی، کیونکہ اس وقت عوام ساری عمران خان صاحب کے خلاف کھڑی ہے۔ تو اب اس فیصلے کے بعد وہ اپنا بیانیہ بنا رہے ہیں اور ایسے چیزیں کو پورٹرے کر رہے ہیں کہ نواز شریف کو نائل کیا گیا ہے تو اب عمران خان صاحب کو بھی نائل کیا جائے، لیکن اصل میں ایسا کچھ بھی نہیں ہونا۔ اور یہ جو فیصلہ ہے، اول تو اگر عمران خان صاحب اس نوٹس کا جواب دیتے ہیں، نہیں تو اس کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی جایا جا سکتا ہے، اور اس فیصلے کو ختم وہاں پر چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے، اور وہاں سے ہو سکتا ہے عمران خان صاحب اپنے سائٹ پر جو بہت ساری چیزیں ہیں وہ بھی وہاں سے جب یہ کیس لڑیں گے سامنے آئے گا کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو فنڈنگ والا معاملہ ہے، ابھی مولانا فضل الرحمان ہو گئے، نواز شریف ہو گئے، آصف زرداری ہو گئے، ان تینوں کی جماعتوں کا بھی یہ معاملہ ہے، اور ابھی تک ان تینوں کا فیصلہ نہیں آیا۔ یعنی کہ میرے خیال سے جو ایک فائنڈنگ کمیٹی تھی غالباً اس میں ابھی یہ جو معاملہ ہے وہ پھنسا ہوا ہے، اور عمران خان صاحب نے تو پھر اس میں جو ڈیٹیلز ہیں وہ تفصیل کے ساتھ جمع کرائی ہوئی ہیں، جبکہ دوسری جو تینوں جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نون کی بات کریں یا پیپلز پارٹی کی بات کریں، تو ان کی یہ تفصیلات بھی جمع نہیں ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کا تو سرے سے ہی جو معاملہ ہے وہ بگڑا ہوا ہے، تو اس لیے ان کا زیادہ مسئلہ ہے۔ اور اگر عمران خان صاحب کے خلاف لیٹ سے یہ کہتے ہیں کہ اس فنڈنگ کے فیصلے کے اوپر کچھ کیا جا سکتا ہے، تو اگر عمران خان صاحب کے خلاف کیا جا سکتا ہے تو پھر آپ تینوں کا جو معاملہ پھنسا ہوا ہے، آپ کا زیادہ آپ اس معاملے میں جو ہے وہ زیادہ پھنسیں گے، یا نااہلی زیادہ ہو سکتی ہے۔ لیکن جو فیصلہ آیا اس میں کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو نااہل کر دیا جائے، لیکن ظاہر سی بات ہے پی ڈی ایم جماعتوں نے اپنا بیانیہ بنانا ہے، اور بیانیہ بنانے کے بعد انہوں نے ایک جو عمران خان صاحب کا ایک اس وقت اثر عوام میں موجود ہے، اس اثر کو زائل کرنے کی یہ کوشش ہے، اور پھر دوسرے نمبر پر اس فیصلے کو لے کر آپ کو میں یہ بتاؤں کہ صف ماتم بھی بچھ چکا ہے جو پی ڈی ایم مخالف جماعتیں ہیں، کہ اس فیصلے سے ان کی توقعات یہ تھیں یا ان کی خواہش یہ تھی کہ کسی طریقے سے عمران خان مائنس ہو جائے، کیونکہ اس وقت ان سب کی کوشش یہی ہے کہ پی ٹی آئی سے کوئی دوسرا بندہ سامنے آ جائے لیکن عمران خان صاحب مائنس ہو جائیں، کیونکہ عمران خان صاحب اور مائنس عمران خان صاحب کا مطلب ہے کہ مائنس پی ٹی آئی،
پی ٹی آئی عمران خان کا نام ہے اور عمران خان پی ٹی آئی ہیں. باقی بھی دیگر رہنما سینئر رہنما بھی ہیں, زبردست رہنما بھی ہیں, اسد عمر صاحب کا نام لے لیا جائے یا دیگر کا نام لے لیا جائے, لیکن پی ٹی آئی کا مطلب عمران خان صاحب ہے. ایک تو یہ ان کا فارمولہ کامیاب نہیں ہونے والا, اور یہ جو فیصلہ ہے اس فیصلے میں عمران خان صاحب سرخرو ہوئے ہیں, اور یہ وہ ایک پازیٹیو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, اور یہ عمران خان صاحب کو فائدہ بھی دے گا. تو یہ ناظرین آج کا ویلاگ تھا. اپنی رائے کا ساتھ کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.